علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ایچ ڈی سٹی نیوز اور میں ہوں محمد رضوان عاجز۔ علاقائی خبروں کا آغاز کرتے ہیں اور خبر شامل کرتے ہیں جنگ سے، جہاں سابقہ سینیٹر اور صوبائی وزیر سیدہ صغرا حسین امام نے کہا ہے کہ کرونا وائرس بہت بڑا چیلنج ہے، اس موقع پر ہم سب کو یکجا ہونا ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے گزشتہ روز سینئر صحافی اور کالم نگار ایس کے ندیم چودھری سے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے بتایا کہ مصیبت کی اس گھڑی میں وہ کرونا وائرس کے حفاظتی کٹس تقسیم کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں اور ایک بڑی تعداد میں اعلیٰ معیار کے حفاظتی کٹس پی پی ای ان کی رہائش گاہ شاہ جیونا ہاؤس پر پہنچ چکی ہیں اور مزید حفاظتی کٹس کا آرڈر کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کرونا وائرس سے بچاؤ کی حفاظتی تدابیر پر عمل کر کے اس بیماری کو پھیلنے سے روک سکتی ہے۔ سیدہ صغرا امام کا مزید کہنا تھا کہ موجودہ حالات میں ضروری ہے کہ ہم سب باہمی اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے ملک سے